سب روزوں سے افضل رمضان کے روزوں کے بعد اللہ تعالیٰ کے نزدیک محرم کا مہینہ یعنی اس کی دسویں تاریخ کو روزہ رکھنا رمضان کے سوا اور سب مہینوں کے روزوں سے زیادہ ثواب رکھنا ہے. یہ حدیث مسلم شریف کی ہے. دوسری حدیث جو آگے آ رہی ہے وہ بھی مسلم شریف کی ہے. بخاری شریف کے بعد مسلم شریف حدیث کی کتاب میں صحاح میں ایک اہم کتاب مانی جاتی ہے. فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہ عاشورہ کا یعنی دسویں تاریخ کو جو شخص روزہ رکھتا ہے تو پورے سال کے اس کے تمام چھوٹے گناہ معاف کر دیا جاتے ہیں. آگے دوسری حدیث ہے کہ تم عاشورے کا روزہ رکھو اور مخالفت کرو یہودیوں کی, کیونکہ یہودی اس طرح روزہ رکھتے تھے, ایک دن کا روزہ رکھتے تھے. جب صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دسویں تاریخ کو یہودی لوگ روزہ رکھتے ہیں تو آپ نے فرمایا کہ ہم ایک روزہ اور بنائیں گے. اور کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا خاص قانون تھا, فرمایا کہ میں زیادہ حق رکھتا ہوں کہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس دن میں بھی روزہ رکھوں, لیکن یہودیوں کی مخالفت کے لیے ایک روزہ اور رکھ لینا چاہیے. یعنی نویں دسویں کو رکھ لے یا دسویں گیارہویں کو رکھ لے, دونوں میں سے جو بھی صورت چاہے اختیار کر لیں.